بچھڑا کچھ اس ادا سے کہ رت ہی بدل گئی، ایک شخص سارے شہر کو ویران کر گیا۔ جی السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان فہیم عباس راہی اور آپ دیکھ رہے ہیں جناں دیمان ٹی وی۔ میں اس وقت موجود ہوں ماہیر اسٹیڈیم کے اندر پیر سید آغا کاظم گیلانی المروب پیر پٹھان صاحب کے نماز جنازہ میں۔ جنگ کی طریق کا سب سے بڑا نماز جنازہ، اس ویڈیو کو اینڈ تک پورا دیکھیے گا۔ ہر سڑے سے راغلے دے مرد پارا کا درمند ہے، مرد پارا دے دی عزت انسان نہ خدا سو کا دس دا مخت زور نہ را کوئی ساجد ہو جائے، پانچ پانچ قدم پیچھے ہو جائے۔ آپ سے گزارش ہے کیا پانچ پانچ قدم پیچھے ہو جائے۔ یہ جو بھائی کھڑے ہیں ایمبولینس کے پاس، یہ سن آگے پیچھے آگے آگے آ جائے۔ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ مدری کی بھائی کو اللہ پاک جل شانہ المانزم کے صف بندی دائرہ کرے گا، اور دادا اللہ حکم دے جدا سے غبر بنا جڑو گئی اور بلائن کے اللہ اکبر اللہ اکبر السلام علیکم ورحمۃ اللہ زی پزے ادری گئی ہو درے پیر سورہ اخلاص ہوئے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل ھو اللہ احد اللہ الصمد الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل ھو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، درود شریف ہو، اللہم صلی عالمی ہے جانا سب نے، لیکن انہوں نے اپنے آگے کافی اچھائیاں بھیجی ہیں اللہ کے دربار میں، اور ہمیشہ ساری عمر انہوں نے لوگوں کی خدمت کی ہے، ان کے فیصلے کیے ہیں اور زخموں پہ مرہم رکھا ہے۔ درویش آدمی بادشاہوں یا درویش انجام یہی ہے۔ یا اللہ، جتنے لوگ ہمارے غم میں شریک ہونے کے لیے آئے انہوں نے ہمارے دکھ کی کڑی میں یہاں پہ ہماری دلجوئی کی اور اس غم میں ہمارے ساتھ شریک ہوئے، یا اللہ ان کے جتنے بھی
دینی دنیا بھی جائز حاجات سب کو یا اللہ ان کے اپنے جسموں پہ ان کے اولاد پہ ان کے مال پہ ان کی دنیا پہ برکتوں کا نصیب یا اللہ ان کو ہر مصیبت اور تکلیف سے بچا کر یا اللہ ان کے گھر میں اگر کوئی بیمار ہے ان کو شفا کاملہ واجرہ نصیب کر یا اللہ اگر کوئی بے اولاد ہے یا کہ گھروں میں کوئی ایسے لوگ ہیں یا اللہ ان کو نیک سارے اولاد نارینا عطا فرما یا اللہ حلال کی فراوانی دے یا اللہ حرام سے بچا یا اللہ ہم سب کو توفیق دے کہ اپنی زندگی اس راستے پہ چلے جس پہ تو راضی ہو تیرا محبوب راضی ہو اپنی زندگی تیرے پیارے محبوب کی سنتوں کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا کر یا اللہ ہمیں اس محبت اور ادب کے عقیدے پہ قائم و دائم رکھ یا اللہ ہماری نسلوں کو تا قیامت اس عقیدے پہ قائم و دائم رکھ یا اللہ ہماری نسلوں کو دجال کے فتنے سے بچا یا اللہ آج میرے والد صاحب کئی وقت مقرر تھا تیری طرف سے یا اللہ تیرے پاس آ رہا یا اللہ بخشش فرما یا اللہ رحم فرما یا اللہ دس بستہ انتظار کر رہے یا اللہ کرم فرما یا اللہ کرم فرما یا اللہ رحم کا معاملہ فرما یا اللہ ان سب دس بستہ حاضر تیرے سامنے انتظار کر رہے ان کی لاج رکھ لے یا اللہ بخشش فرما یا اللہ کرم فرما یا اللہ رحم فرما یہاں پہ جتنے لوگ آئے ہیں ان کے اگر کوئی فوتگی یا اللہ ہم کے ساتھ بھی کرم اور رحم کا معاملہ فرما یا اللہ ہم سب کو بھی توفیق دے کہ اس دن کی تیاری کر سکے یا اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ کر یا اللہ ہم سب کو ہماری نسلوں کو تا قیامت اپنے پیارے محبوب کی شفاعت نصیب کر یا اللہ مسلمانوں کے جہاں پہ بھی ظلم ہے بالخصوص فلسطین میں جو مسلمانوں کے حالات ہیں یا اللہ ان پہ بھی کرم فرما یا اللہ ان پہ بھی رحم فرما یا اللہ تو ہاتھیوں کی فوج کو ابابیلوں کے ساتھ مار سکتے ہیں تیری قدرت میں تو سب کچھ ہے یا اللہ مسلمانوں پہ بھی رحم فرما یا اللہ ان کی جے بھی امداد فرما یا اللہ کفر کو میز و نابود کر یا اللہ مسلمانوں کو غلبہ عطا فرما یا اللہ ہمیں بھی توفیق دے بالخصوص ہمارے حکمرانوں کو کہ اس معاملے میں عملی قدم اٹھا سکے یا اللہ ہمیں بھی عملی قدم اٹھانے کی توفیق عطا فرما یا اللہ جو بھی لوگ آج آئے ہیں جنہوں نے ہم ایک بار پھر میں تیرے سامنے اس بستا انتظار کر رہا ہوں کہ ان کے ساتھ بھی رحم اور کرم اور کی زندگی کے ساتھ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد اللہ